پاکستان کے قائدین نے قائد اعظم محمد علی جناح مومن بر صغیر قائد اعظم محمد علی جناح ان دونوں مومن آل فرعون اس نے جو جس تحریک کو آگے بڑھایا اور جسے قیادت کی اس کے اندر ساری چیزیں موجود تھیں ان کے خطبات کے اندر تمام وہ بنیادی باتیں موجود ہیں جس کے لیے پاکستان بنا تھا ہم انہی کو مانتے ہیں انہی کو فالو کرتے ہیں ہم فرقہ واریت کے سخت خلاف ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ یہ امتیاز ہمیں حاصل ہے کہ ہم پاکستان کے اندر اتحاد بین المسلمین کے بانیوں میں سے ہیں داعیوں میں سے نہیں ہیں کسی کو دعوت دینا یا کسی کی دعوت پر جانا اور بات ہے بانی ہونا اور بات ہے ہم بانیوں میں سے ہیں تشیع کو سمجھتے ہوئے تشیع سے بصیرت حاصل کرتے ہوئے ہم پاکستان کے اندر اتحاد کے بانیوں میں سے ہیں امت مسلمہ کے مشترکات کیا ہیں امت واحدہ کس سے کس طریقے سے قائم ہو سکتی ہے انما المومنون اخوة پر عمل کیسے واضح وحی الہی سے بڑھ کر اور کوئی چیز نہیں ہے وحی الہی کہتی ہے کہ مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں ایک مومن کا حق دوسرے پر ایک کلمہ گو کا حق دوسرے کلمہ گو پر وہی ہے جو ایک بھائی کا دوسرے بھائی پر ہے ان ہذہ امتکم امتا واحدہ یہ امت ایک امت ہے اس ایک امت کے تصور کو حقیقت کا روپ دینے میں ہم نے بہت بڑا کردار ادا کیا اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس جدوجہد میں ہم کامیاب ہوئے محمد علی جناح محمد علی جناح